سيدي، في عندي سؤال مهم جدا. تفضل شيخ عمر. كما أنتم تعرف، نحن أهل باكستان أهل الهند، عندنا إمام الشريعة والطريقة، إمام الفقه والأصول، هو الشيخ الإمام المجدد أحمد رضا خان رحمه الله الحنفي القادري الهندي رضي الله عنه. وهذا إمام هو معروف بعشق الرسول صلى الله عليه وسلم، معروف بالعالم، وهو كان سيف القاطع على رقاب الوهابية، هكذا يعني هو معروف. فهو ألف بآلاف الأناشيد، بعدين جاء ابنه ولده أيضا هو ألف الأناشيد، ثم جاء حفيده هو شيخي، هو زار الشام مرتين، اسمه الشيخ شيخ الإسلام والمسلمين قاضي القضاة في الهند، الشيخ محمد أخطر رضا خان الأزهري الهندي الحنفي القادري رضي الله عنه، وملقب بتاج الشريعة ما شاء الله. فهو قال في بيت الشعر، يعني كما عز وجل يقول: خلقت الدنيا لأجلك وخلقتك لأجلي. فأنتم ماذا تقول؟ يعني هذا بيت الشعر بحب النبي صلى الله عليه وسلم، وكتب هذا، هل هناك في أي إشكال في هذا البيت؟ شيخ عامر الحبيب، أولا إذا سمعنا أي بيت من بيوت الشعر أو أي كلام عندنا ميزان نزينه بكلام الله تبارك وتعالى أو بكلام النبي صلى الله عليه وسلم، فما وافق نأخذه وما خالف نتركه. إذا أتينا إلى هذا البيت، وهو الذي يقول فيه ماذا يقول؟ خلقت الدنيا لأجلك. هنا نأتي إلى دلائل النبوة للإمام البيهقي، وما ذكره حديث أيضا ذكره الإمام عبد الرحمن ابن الجوزي في كتابه الوفاء بأحوال المصطفى. میں نے کہا حضرت آپ اتنی پیاری پیاری نعتیں پڑھتے ہیں اور نہ صرف پڑھتے ہیں بلکہ لکھتے بھی ہیں، تو ایک شعر جو کہ میرے امام اعلی حضرت مجدد زمن شہنشاہ سخن اور اماموں کے امام حضور مجدد میت آزرہ موجد ملت طاہرہ مولانا شاہ امام احمد رضا خان رضی اللہ عنہ، آپ سب جانتے ہیں اعلی حضرت کو کہ انہوں نے ہزاروں جو ہے وہ آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کی نعتیں لکھی، اور میں نے ساتھ میں یہ بھی کہا کہ امام احمد رضا خان کا وہ ایک مقام ہے کہ آپ کی وہ قلم کی جو تلوار ہے وہ وہابیہ کی گردنوں پر ہمیشہ تنی رہی، اور اس کے بعد پھر آپ کے شہزادگان آئے، انہوں نے بھی اپنے جد اعلیٰ کے منہج پر کام کیا، اور اس کے بعد پھر ان کے پوتے تشریف لائے، حضور تاج الشریعہ شیخ الاسلام والمسلمین قاضی القضاۃ فی الہند، میرے مرشد حضور سیدی و سندی تاج الشریعہ مفتی محمد اختر رضا خان ازہری نور اللہ مرقدہ. تو ان کے شعر کا میں نے وہی سوال پوچھا کہ اگر اس طرح سے میرے مرشد شعر میں یہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے جو بنائے دو جہاں آپ کے لیے اور اپنے لیے جو بنایا آپ ہیں، یعنی وہ جو شعر میرے مرشد کریم کا ہے، تو اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ تو حضرت نے اس کا جواب دیتے ہوئے فرمایا کہ ہر وہ شعر، ہمارے یہاں میزان قرآن و حدیث ہے، اگر شعر قرآن و حدیث کے موافق ہے سر آنکھوں پر، اور اگر وہ شعر قرآن و حدیث کے مخالف ہے تو ہم اسے چھوڑ دیتے ہیں. تو اس میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ خلق تو دنیا لیا جلی کا، کہ رب ذوالجلال نے یہ سارا جہاں بنایا اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والتسلیم کے لیے، تو حضرت اس کے اوپر ذکر کرتے ہوئے آپ نے امام بیہقی و مین دلائل النبوہ فی للامام البیہقی و کتاب الوفا بأحوال المصطفى للإمام عبد الرحمن ابن الجوزي. ابن جوزي علیہ الرحمہ کی کتاب وفا بأحوال المصطفى میں، وإمام بيهقي في دلائل النبوة میں، یہ دونوں کتابوں کا اپنے ذکر کرتے ہوئے فرمایا: حديث حسن رواه سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وأرضاه. اور یہ حدیث حسن ہے اور اس کے راوی حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما أصاب آدم الخطيئة، يعني وأكل من الشجرة، رفع رأسه فقال: ربي بحق محمد إلا غفرت لي. هذا نص الحديث، بحق محمد إلا غفرت لي. فأوحى الله إليه: يا آدم، ما محمد ومن محمد؟
قال ربي لما أتممت خلقي رفعت رأسي فنظرت مكتوب على عرشك لا إله إلا الله محمد رسول الله فعلمت أنه أكرم خلقك عليك إذ قرنت اسمه مع اسمك فقال الله عز وجل له قال فأوحى الله إليه وقال نعم يا آدم قد غفرت لك ولولاه ما خلقتك الله حضرت نے فرمایا کہ دلائل النبوہ میں امام بیہقی نے اور الوفا لأحوال المصطفیٰ میں امام ابن جوزی نے اس حدیث کو جو کہ حضرت سیدی فاروق اعظم رضی اللہ عنہ سے مروی ہے اور حدیث حسن ہے کہ جب رب کریم نے حضرت سیدنا آدم علیہ السلام کو جنت سے دنیا میں بھیج دیا اور وہ رب کریم کی بارگاہ میں گڑگڑاتے تھے کہ مالک مجھ کو معافی عطا فرما تو ایسے وقت میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انہوں نے وسیلہ پیش کیا تو رب ذوالجلال نے فرمایا کہ میرے حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے کیسے جانا وہ کون ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو حضرت سیدنا آدم علیہ السلام نے رب کریم کی بارگاہ میں عرض کی کہ میرے مالک جب تو نے مجھ کو پیدا کر دیا اور میری تخلیق تام ہو گئی تو اس وقت میں میری نظر جب اٹھی تو میں نے دیکھا عرش پر لکھا ہوا تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو میں نے یہ جان لیا کہ اس کائنات میں سب سے زیادہ اگر کوئی محبوب ذات ہے تو وہ یہی ذات ہے کہ جن کے نام کو تو نے مالک اپنے نام کے ساتھ ذکر کیا ہے تو رب ذوالجلال نے فرمایا کہ اے آدم میں نے آپ کو معافی عطا کر دی کیونکہ آپ نے میرے حبیب کا واسطہ پیش کیا تھا اور اگر میرا حبیب نہ ہوتا تو نہ میں آپ کو اور نہ میں اس جہاں کو پیدا کرتا وفی روایہ اخرى لیکنها اضعف منها في نهاية الحديث يقول ولولاه ما خلقتك في حديث ولولاه ما خلقت السماوات والأرض هذا أيضا مذكور في دلائل النبوة الإمام البيهقي وذكره أيضا الوفاء بأحوال مصطفى سيدنا إمام عبد الرحمن ابن الجوزي اور ایک اور روایت ملتی ہے لیکن وہ تھوڑی ضعیف ہے اس حدیث سے اس میں یہ ہے سارا ذکر ایسا ہی ہے کہ اگر محبوب میرے نہ ہوتے تو نہ یہ زمین ہوتی نہ یہ آسمان ہوتا هذا بالنسبة لقول الإمام خلقت الدنيا لأجلك نعم. وخلقتك لأجلي نعم. طيب بالنسبة لقوله وخلقتك لأجلي هذا يوافق قول الله تبارك وتعالى وما خلقت الإنس والجن إلا ليعبدوا اور جہاں تک جو شعر کا دوسرا حصہ ہے کہ آپ کو بنایا اپنے لیے تو یہ تو قرآن مجید کی آیت سے موافقت کرتی ہے رب ذوالجلال نے فرمایا کہ ہم نے جن اور انسان کو پیدا کیا ہے اپنی عبادت کے لیے وأيضا كثير من الآيات يعني في حق سيدنا موسى عليه السلام ولتصنع على عيني الله فمن باب أولى أن يكون للنبي صلى الله عليه وسلم الله. قول المولى تبارك وتعالى واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا الله. فإنك بأعيننا فهذا كله يوافق ما قاله الإمام فكما قلنا ميزاننا هو القرآن وكلام النبي صلى الله عليه وسلم الله أكبر. أو كلام الصحابة الذين مدحوا رسول الله أمامه ولم يقل لهم شيئا أبدا لم ينهاهم حضرت نے قرآن مجید سے یہ دلیل پیش کی کہ رب ذوالجلال نے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے حق میں یہ ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ علیہ السلام آپ کو بنایا گیا ہے میری آنکھوں کے لیے یعنی رب ذوالجلال کی جو چشم قدرت ہے اور اس چشم قدرت کے لیے اور اسی طرح سے اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے رب ذوالجلال نے فرمایا کہ محبوب آپ تو ہماری آنکھوں میں رہتے ہیں تو صحابہ کرام علیہم رضوان اور زمانے کے بڑے بڑے جو عشاقان رسول گزرے اور بالخصوص صحابہ کرام علیہم رضوان تو آقا علیہ السلام کے سامنے اس طرح کی گفتگو عام طور پر سرکار کی شان میں کیا کرتے تھے